مضامین کو آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا پانچواں سپارہ پانچویں پارے کی شروع میں محرمات قطعیہ کے تسلسل میں یہ بھی بتایا گیا کہ جب تک کوئی عورت کسی دوسرے شخص کے نکاح میں ہے اس سے نکاح حرام ہے یعنی نکاح پہ نکاح حرام ہے یہاں تک کہ اگر شوہر نے طلاق دے دی تو عدت کے اندر نکاح اور واضح الفاظ میں نکاح کا پیغام دینا بھی حرام ہے البتہ عدت کے بعد عورت اپنی رضامندی سے دوسرے شخص کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے ہاں کفار کی وہ عورتیں جو میدان جنگ سے پکڑی جائیں اور تمہاری ملک میں آ جائیں تو تقسیم کے بعد ان سے جمع حلال ہے آیت نمبر انتیس میں بتایا کہ باطل طریقوں سے یعنی جوا سٹا غصب چوری ڈاکہ خیانت، رشوت جھوٹی قسم کھا کر اور جھوٹی گواہی کے ذریعے ایک دوسرے کا مال کھانا حرام ہے آیت نمبر بتیس میں آیت نمبر تیس میں فرمایا کہ جو شخص ظلمن دوسروں کا مال کھائے گا وہ جہنم کا ایندن بنے گا آیت نمبر بتیس میں حسد کی ممالک کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے کسی کو مال عزت یا مرتبے میں فضیلت دے رکھی ہے تو اس کے زائل ہونے کی تمنا نہ کرو کیونکہ یہی حسد ہے جو حرام ہے آیت نمبر چونتیس سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مرد عورتوں کے منتظم اور کفیل ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے اور اس لیے بھی کہ مردوں نے ان پر اپنے مال خرچ کیے ہیں یعنی شوہر مال بھی ادا کرتا ہے اور بیوی بچوں کی کفالت بھی اس کے ذمہ ہے جو عورت شوہر کی نافرمان ہو اسے ناشزہ کہتے ہیں قرآن نے نافرمان عورت کی تدریجی اصلاح کا حکم بیان کیا ہے یعنی الف سے اسے پیار و محبت سے سمجھانا بے عارضی طور پر ان کے بستر الگ کر دینا اور جین تعدیباً سرزرش کرنا اگر ان تدریجی اقدامات سے عورت اصلاح قبول کر لے تو اس پر سختی کی ممانعت ہے آیت نمبر چھتی سے اللہ تعالیٰ نے توحید کا حکم فرمایا اور شرک کی تمام صورتوں کی ممانعت فرمائی اس کے بعد حقوق العباد کا بیان ہوا اور فرمایا کہ ماں باپ خراب یتیموں مسکینوں پڑوسیوں مسافروں اور اپنے ماں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو آیت نمبر سینتیس سے چالیس میں بغل اور ریاکاری کی ممانعت اور انفاق فی سبیل اللہ کا حکم ہے اور فرمایا جس کو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان نہ ہو وہی ریاکاری کر سکتا ہے یہ بھی فرمایا کہ اللہ کسی پر ذرہ برابر ظلم نہیں فرماتا اور نیکی کا اجر دوگنا فرما دیتا ہے آیت نمبر اکتاریس میں قیامت کے دن تمام انبیاء اپنی اپنی امتوں کے احوال و اعمال کی شہادت دیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کرام کی شہادت کے درست ہونے کی گواہی دیں گے آیت نمبر بیالیس میں انبیاء اور رسول کی نافرمانی کرنے والوں کے پشتاوے کا ذکر ہے آیت نمبر چوالیس میں یہود کی گمراہیوں اور صدقار دو عالم کو تسلی دینے کا ذکر ہے آیت نمبر تینتالیس میں نماز کے چند مسائل بیان کیے گئے ہیں نمبر ایک نشے کی حالت میں نماز ادا نہ کرو نماز تو کسی حالت میں چھوڑی نہیں جا سکتی تو مسلمان کو ہر قسم کا نشہ چھوڑ دینا چاہیے بعض ناگزیر صورتوں میں تیم کی اجازت دی گئی وہ یہ کہ آدمی مسافر ہو اور پانی سرے سے دستیاب ہی نہ ہو یا قیمت پر دستیاب ہو اور وہ قیمت اس کی استطاعت میں نہ ہو یا صرف اتنا پانی ہو کہ پیاس بجھائے یا وضو کرے تو پیاس بجھانے کو ترجیح دی جائے گی یا پانی دستیاب تو ہے لیکن بیمار ہے اور پانی استعمال کرنے کی صورت میں اس کی زندگی یا صحت کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے بے بوضو ہو یا غسل واجب ہو دونوں صورتوں میں تیمم کی رخصت ہے تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ نیت کے ساتھ ایک بار پاک مٹی پر ہاتھ مارے اور اس سے چہرہ کا مسق کرے مسا کرے اور دوسری بار مٹی پر ہاتھ مارے اور کونیوں سمیت دونوں ہاتھوں کا مسا کرے زمین کی جن سے جو بھی پاک چیز ہے اسے, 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 اسے تیمم کرنا جائز ہے آیت نمبر چھیالیس میں یہودیوں کے کبھی خصلت کا ذکر ہے کہ وہ کلام الہی میں تعریف کرتے ہیں اس کی ایک صورت تو یہ ہے کہ کسی لفظ کو اپنے مقام سے ہٹا دیا جائے یا اسے چھپا دیا جائے اور جب انہیں اللہ تعالیٰ کا حکم سنایا جاتا تو وہ ہم نے سنا اور اطاعت کی کہنے کی بجائے کہتے ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی اور آپ کا حکم نہ سنا جائے اور رائے کے کلمے کو زبان پھیر کر رائینا کہتے یعنی ہمارے چرواہے کہتے یعنی احانت امیز عمیز معنوں میں استعمال کرتے تھے آیت نمبر اٹھاریس میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ شر کے گناہ کو کسی صورت میں معاف نہیں فرماتا اس کے علاوہ جس کے لیے چاہے اسے کم تر گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے آیت نمبر انچاس میں اپنی پاک بازی بیان کرنے والوں کا رد ہے فرمایا کہ اللہ جسے چاہیں پاک کرتا ہے اس میں ہر شیخی خور اور ڈینگی مارنے والوں کے لیے عبرت ہے یعنی کچھ ہونا نہیں لیکن اپنے آپ کو بہت کچھ جو ہے وہ ظاہر کرنا اس کو جو ہے وہ ڈینگی مارنا اور شیخ مارنا کہتا اہل کتاب بدھ اور شیطان پر ایمان لاتے ہیں یہود کے سردار کام بن اشرا اور حیائی بن اختر رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ کے خاطر مشرقین مکہ کو حلیب بنانے کے لیے گئے تو مشرقین مکہ نے کہا جب تک تم ہمارے بتوں کو سجدہ نہ کرو ہم تم پر اعتبار نہیں کریں گے آج نمبر انسٹھ میں فرمایا اے مومنو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور جو تم میں سے صاحبان اختیار ہیں ان کی اطاعت کرو آیت نمبر ساٹھ میں منافقین کی مکرو چالوں اور دو پن کا ذکر ہے اس کے بعد اہل ایمان کے لیے ایک ایمان افروز نبید ہے اللہ عز و جل نے فرمایا ہم نے ہر رسول کو صرف اس لیے بھیجا ہے کہ اللہ کی اذن سے اس کی اطاعت کی جائے اور جب یہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے تو اے رسول یہ آپ کے پاس آئیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں اور رسول بھی ان کے لیے دعا مغفرت کریں تو یہ ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا اور بے حد رحم کرنے والا پائیں گے آیت نمبر پینسٹھ پر فرمایا جو لوگ اللہ کے رسول کو آپس کے جھگڑوں میں حاکم نہ بنائیں اور پھر جو آپ فیصلہ صادر فرما دیں اسے دل و جان سے قبول نہ کریں تو بظاہر دعوی ایمان کے باوجود حقیقت میں مومن نہیں ہو سکتے آیت نمبر انہتر میں فرمایا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے تو وہ آخرت میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے جو انبیاء صدیقین شہداء اور عباد الصالحین ہی ہیں آیت نمبر چھہتر اور اس کے بعد والی آیات میں بتایا کہ منافق اور بزدل لوگ جب جہاد کی دعوت دی جاتی ہے تو جان جانے کے خوف سے ان کے دل لرز جاتے ہیں اور وہ زندگی کی مولد چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے رسول کہہ دیجئے دنیا کا سامان بہت تھوڑا ہے اور اہل تقویٰ کے لیے آخرت بہتر ہے آیت نمبر چوراسی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود جہاد کرنے مومنین کو جہاد کی ترغیب دینے کا حکم ہے آیت نمبر 86 میں معاشرتی آداب بتائے گئے ہیں کہ جب تمہیں کسی لفظ سے سلام کیا جائے تو تم اس سے بہتر الفاظ میں جواب دو جیسے السلام علیکم کے جواب میں کہا جائے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا کم از کم انہی الفاظ جیسے وعلیکم السلام کے ساتھ جواب دیا جائے آیت نمبر بانوے میں قتل خطا کا حکم بیان ہوا ہے کہ اگر کسی مسلمان کے ہاتھوں غیر ارادی طور پر غلطی سے کسی مسلمان کا قتل ہو جائے تو اس کی تلافی کرنے کے لیے کفارہ بھی دینا ہوگا اور مقتول کے ورسا کو دیت بھی دینی ہوگی سوائے اس کے کہ مقتول کے ورسا دیت معاف کر دیں آیت نمبر ترانوے میں قتل آمد یعنی ارادی طور پر کسی بے قصور انسان کی جان کو تلف کرنے کا حکم بیان کیا گیا ہے جو یہ ہے کہ جہنم کا دائمی عذاب اگر حرام سمجھ کر قتل کیا تو جب تک اللہ تعالیٰ کی مشیت کا تقاضا ہو مدت اعتراض تک جہنم میں رہے گا اور قتل نہ حق کو حلال جان کر کیا تو ہمیشہ جہنم میں رہے گا اور اس پر اللہ تعالیٰ کا غزب ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی لانت ہوگی اور آخرت میں اس کے لیے عذاب عظیم ہوگا آیت نمبر پچانوے میں یہ بتایا کہ جو لوگ جہاد سے کنارہ کش ہیں ان کا درجہ ان کے برابر نہیں ہو سکتا جو اپنی جان و مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں ان کو اللہ نے فضیرت دی ہے البتہ جو بیماری یا ضعیف العمری کے سبب عملی جہاد میں شریک نہیں ہے لیکن وہ جنگ کا منصوبہ ساز ہے حکمت عملی ترتیب دینے والا ہے جنگی چالیں سکھانے والا یا مجاہدین کی خدمت میں مشغول ہے وہ یقیناً مجاہد کا اجر پائے گا آیت نمبر 188 میں فرمایا کہ اگر کوئی عورت اپنے خاون سے نکاح برقرار رکھنے کے لیے اپنے حقوق کو ثابت کر کے صلح کرنا چاہے تو کوئی حج نہیں اور شوہر کو احسان کرنے والا اور اللہ سے ڈرنے کی ترغیب دی گئی ہے آیت نمبر 129 میں فرمایا تم پورا پورا انصاف نہیں کر سکتے لیکن یہ نہ ہو کہ ایک بیوی بی کی طرف مکمل جھک جاؤ اور دوسری کو بالکل نظر انداز کر کے لٹکا دو بلکہ حد الوسا انصاف سے کام لیتے رہو اگر نباہ نہ ہو سکے اور جدائی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ بہتر اسباب پیدا کرنے والا ہے آیت نمبر 135 میں ہمارے اے مومنوں انصاف پر مضبوطی سے قائم رہنے والے اور اللہ تعالیٰ کے لئے گواہی دینے والے بن جاؤ خواہ یہ گواہی تمہاری ذات کے خلاف ہو یا تمہارے ماں باپ یا قرابتداروں یا اپنے رشتہ داروں کے خلاف ہو آیت نمبر 140 میں توبہ کرنے والوں اور دین پر مضبوطی سے جمع رہنے والوں کے لئے عجر عظیم کا ذکر ہے آیت نمبر 147 میں فرمایا کہ اللہ کا عذاب تو نہ اور بے ایمانوں کے لئے ہے اگر تم شکر گزار بنو اور ایمان لے آؤ تو اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اللہ تبارک مطالعہ عمل کی توفیق عطا فرمائے